खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। खुदावंद अपने लोगों के दरमियान जलाली काम करता है। और अभी हमने देखा सुना भी कि किस तौर से खुदावंद ने हमारे बहनों और भाइयों को बरकत दी। और मैं ये समझता हूँ जो कोई भी खुदा के साथ चलता है, खुदा पर ईमान रखता है, इत्काद रखता है, वो ये नहीं कह सकता कि खुदा ने मेरी जिंदगी में अभी तक किया कुछ नहीं। जो भी खुदा पर ईमान रखता है, खुदा हर रोज उसकी जिंदगी में नए नए काम करता है, अचंभे काम करता है जो हमारे वहमो गुमान में भी नहीं होता। खुदा हमें वहां से भी प्रोवाइड कर देता है जहां हमने नहीं भी बोया होता। हम जहां से तवक्को नहीं कर रहे होते, जहां से उम्मीद नहीं कर रहे होते, खुदा हमें वहां से मुहैया कर देता है। ये उसकी कुदरत है, ये उसका जलाल है। ज़बूर नंबर 71 मेरे साथ निकालें, साम 71 और उसकी 17वीं और 18वीं आयत हम तिलावत करेंगे। बड़ी खास बात है जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, बल्कि इसकी 16वीं आयत भी पढ़ लेते हैं। मैं खुदावंद खुदा की कुदरत के कामों का इजहार करूंगा, मैं सिर्फ तेरी ही सदाकत का जिक्र करूंगा। ऐ खुदा, तू मुझे बचपन से सिखाता आया है और मैं अब तक तेरे अजायब का बयान करता रहा हूं। ऐ खुदा, जब मैं बुढ़ा और सर सफेद हो जाऊं तो मुझे तर्क ना करना, जब तक कि मैं तेरी कुदरत आइंदा पुश्त पर और तेरा जोर हर आने वाले पर जाहिर ना कर दूं। आमीन। खूबसूरत बात जो हमने पढ़ी वो ये है कि मैं खुदावंद की कुदरत के कामों का इजहार करूंगा। क्या करूंगा? खुदावंद की कुदरत के कामों का इजहार करूंगा, उन कामों का जो खुदावंद ने मेरी जिंदगी में किए हैं। ये एक प्रॉपर, आप कह लें, एक मसीही जिंदगी का खूबसूरत अक्स है। हमारी जिंदगी में बहुत से टारगेट्स हो सकते हैं हमारी लाइफ के, जिनको हम यहां पर बताते भी रहते हैं। ये दुनियावी टारगेट्स हैं कि हम बाहर चले जाएं, हमारा एक अच्छा घर हो, कोई हमें तंग करने वाला ना हो, हम वहां पर बड़ी पुरसुकून जिंदगी गुजारें, वहां पर हमारे हमसाए बहुत अच्छे हों, वहां पर हमारा कोई रिश्तेदार जो हमें तंग करता है ना आ सके, या किसी तरह की बीमारी हमें ना घेर ले। बस ऐसी जिंदगी का तस्वर हम करते रहते हैं जहां पर कोई दुख ना हो, जहां पर कोई तकलीफ ना हो। हमारी जिंदगी ऐसी होनी चाहिए। हम ख्याल करते हैं कि बस हमारी जिंदगी ऐसी गुजर जाए कि हम इत्मीनान से रहें, कोई हमें डिस्टर्ब ना करे। लेकिन मैं समझता हूं ये टारगेट ठीक नहीं है, ये लाइफ का सही टारगेट नहीं है। जो खुदावंद के पीछे चलते हैं उनका ये मुकद्दर है, सुन लें ये बात, उन लोगों का ये मुकद्दर है कि उन्हें ये चीज मिलनी ही है। क्योंकि अगर आप नए अहदनामे को पढ़े तो नया अहदनामा उम्मीद से भरा हुआ है। नया अहदनामा बताता है कि जब ईमानदार यहां से रुखसत होंगे, खुदा की बादशाही में जाएंगे, तो वहां पर ऐसा ही माहौल होगा। वहां पर कोई चुगली नहीं करेगा। अभी भाई ने बताया कि लुगाई बुझाई का वहां पे कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं। कोई किसी की ऐप जो ही नहीं करेगा, कोई किसी को तंग नहीं करेगा, कोई किसी के साथ फ्रॉड नहीं करेगा, कोई किसी को किसी तरीके से भी जरर नहीं पहुंचा सकेगा। वहां पर सिर्फ बर्रे की हमद की जाएगी। हालेलुया। वहां पर बिजली का बिल नहीं आएगा 18,000, 32,000 है, 35,000, क्योंकि वहां पर बर्रे के चेहरे के नूर से ही वो सारी जगह मुनव्वर है। तख्त से तजल्लियां निकल रही हैं, इत्मीनान है, खुशी है, बरकत है, शादमानी है, और एक जैसी पोशाक सबने पहन रखी है जो बर्रे ने उन्हें दी है। क्या ये खूबसूरत बात नहीं? तो ये सब कुछ होना है, लेकिन अगर आपका टारगेट ये है तो फिर नहीं होगा। सुन लें, अगर आप ये सोच रहे हैं कि जी हम किसी ऐसी जगह चले जाएं जहां पर इत्मीनान इत्मीनान हो, इत्मीनान वाली जगह पर जाने से पहले आपने काम करना है, इस जमीन पर आपने खुदावंद के नाम को जलाल देना है और खुदावंद की गवाही देनी है। और यही ज़बूर नवीस कहता है कि मैं खुदावंद के उन अजीब कामों का इजहार करूंगा, बयान करूंगा। ऐ खुदा, तू मुझे बचपन से सिखाता आया है। देखें एक ऐसी बात, बचपन से सिखाता आया है। अब वो जवान है, जब उसने ये ज़बूर लिखा तो वो जवानी की हालत में है, और वो खुदा से कहता है कि बुढ़ापे में भी मुझे छोड़ ना देना, मेरे साथ ही रहना, और तब तक मैं जिंदा रहूं जब तक मैं आइंदा आने वाली नस्लों को भी तुझसे मुतारिफ न करवा दूं। ये कैसा पैटर्न है लाइफ का, ये कितना खूबसूरत एक ईमानदाराना जिंदगी की खूबसूरत मिसाल है। बचपन से खुदा का कलाम सीखता रहा। तीमुथियुस के खत को पढ़े तो वहां पर पौलुस रसूल जब तीमुथियुस से मुखातिब होता है, चूंकि ये मखलूत नस्ल था, इसराइली और यूनानी नस्लों से मिलके, इसके माँ बाप इस तरह थे जैसे एंग्लो इंडियन होते हैं, इसी तरह से ये था। तो वो कहता है कि तूने अपनी नानी से और अपनी माँ से खुदा की तालीम पाई है। तीमुथियुस को पौलुस रसूल बताता है कि उस तालीम को फरामोश न कर,
جو تعلیم تو نے اپنی نانی سے اور اپنی ماں سے پائی تھی. تو بچپن سے یہاں پر کچھ لوگ ایسے ہیں جیسے یہ بچے بیٹھے ہوئے، یہ بچپن سے کلام سن رہے ہیں، بچپن سے سیکھ رہے ہیں خدا کے ساتھ کس طرح چلنا ہے، خدا کس طرح اپنے لوگوں کو برکت دیتا ہے، خدا اپنے لوگوں سے کیا توقعات کرتا ہے. اور جب ہم خدا پر ایمان رکھ کے بھروسہ کر کے چلتے ہیں تو خدا کس طور سے اپنے لوگوں کی زندگی میں کام کرتا ہے یہ دیکھ رہے ہیں. میں یہ کہتا ہوں خدا کی تابع داری کرنا آسان ہے، خدا پر بھروسہ کرنا مشکل ہے. سمجھ آئی میری بات؟ تابع داری کرنا آسان ہے، بھروسہ کرنا مشکل ہے. لوگوں سے تابع داری تو ہو جاتی ہے، ہم انہیں کہیں گے جی آپ نے 3 منگل آنا ہے آپ کو معجزہ مل جائے گا، یہ تابع داری اور تابع داری میں آ جائیں گے. لیکن خدا معجزہ کر دے گا اس بات پہ بھروسہ کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. کہتے یار ہم تیسرا دینے آج پتہ نہیں کی ہوئے گا. بھروسہ کرنا مشکل ہے. دیا کرو تمہیں بھی دیا جائے گا. جب ہم دے دیتے ہیں تو ہم توقع کرنی شروع کر دیتے ہیں، یہ تابع داری ہے. خدا کہتا تم یہ کرو تو میں یہ کروں گا. یہاں تک ہماری جو پالیسی ہے وہ بڑی اچھی چلتی ہے، ہم ٹھیک رہ جاتے ہیں. کئی دفعہ کچھ لوگ تابع داری بھی نہیں کرتے، لیکن تابع داری کافی حد تک لوگ کر بھی لیتے ہیں. لیکن توکل کرنا ہے کس سے اگلی سٹیج ہے. جو کچھ آپ سے کہا گیا ہے وہ کر دیں اور پھر بھروسہ کریں کہ اب خدا مجھے برکت دے گا. تو کچھ لوگ ایفرٹ تو کر لیتے ہیں جہاں تک ان کا ہاتھ پڑتا ہے، خدمت کرتے ہیں، لیکن پھر توکل کے معاملے میں آ کے وہ فیل ہو جاتے ہیں. تو یہ چیزیں بچپن سے سکھائی جا رہی. تو اس شخص نے بچپن سے جو کچھ سیکھا تھا اس نے جوانی میں آ کر اس کو اپلائی کیا اور اس نے لوگوں کو بتانا شروع کیا کہ خدا کس طور سے زندگیوں کے اندر کام کرتا ہے. چند دن پہلے میں اور پادری صاحب ہم وزٹ کرنے کے لیے جا رہے تھے، تو ہم آپس میں کلام کی باتیں کرتے ہیں. کوئی نئی بات اگر میں نے پڑھی ہو یا انہوں نے پڑھی ہو تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ فلاں خادم نے یہ کہا ہے یا فلاں گواہی میں نے پڑھی وہاں پر ایسے تھا. تو میں ان سے شیئر کر رہا تھا کہ میں نے ایک کلام سنا، اس کلام کے اندر اس خادم نے کہا کہ جو لوگ خداوند کی گواہی دینے میں متحرک ہیں گناہ انہیں جلدی سے دبا نہیں سکتے. سنیں اس بات کو غور سے. آپ جتنا زیادہ خداوند کی گواہی دیں گے لوگوں کو، آپ پروٹیکٹڈ ہوتے جائیں گے. خدا آپ کو پروٹیکٹ کرے گا کہ آپ سن پروف ہو جائیں. گناہ آئے گا آپ پر حملہ کرنے کے لیے، لیکن گناہ آپ پر اٹیک نہیں کر پائے گا کیونکہ خدا آپ کو پروٹیکٹ کر رہا ہوگا، کیونکہ آپ خدا کے جلال کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. اب آپ کہیں گے کہ بھائی جی گواہی اب مطلب کیسے دیں، ہم کیا آپ بتائیں لوگوں کو. میں ایک بڑے اچھے بھائی کو جانتا ہوں، اپنے یوحنا آباد میں وہ رہتا ہے، سنگر ہے وہ پہلے اس طرح سے مسیح میں قائم نہیں تھا، لیکن وہ ایک اچھے چرچ کے ساتھ جڑ گیا اور اس نے کلام سیکھا، وہاں پہ سنا، خدا نے اس کو برکت دی، اس نے نجات پائی اور اب وہ خدمت بھی کر رہا ہے. لیکن جو گواہی اس نے مجھے بتائی وہ بڑی خوبصورت تھی. اس نے کہا بھائی میرے ساتھ کچھ سازندے تھے جو چرچ بھی پیتے تھے اور بری عادات تھی ان کے اندر. تو میرے دل میں یہ بڑا دکھ آتا تھا کہ یار یہ میرے میوزیشنز ہیں، لیکن جب میں گیت گانے کے لیے جاتا ہوں اسٹیج پر تو اس سے پہلے یہ پیچھے کھڑے ہو کے چرچ پیتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں اور اپنے آپ کو ایزی کرتے ہیں، پھر یہ آ کے طبلہ بجاتے ہیں، ہارمونیم بجاتے ہیں. تو کیا ایسا ممکن ہو سکتا خداوند کہ یہ بھی توبہ کر لیں، یہ بھی نجات پا جائیں؟ تو بھائی نے بتایا کہ جی میں نے چونکہ مجھے کلام تو سنانا آتا نہیں تھا، تو میں نے ایک کام کیا کہ جب بھی یہ ریہرسل کے لیے میرے پاس آتے تھے تو میں انہیں کوئی نہ کوئی خداوند کے اس کام کے بارے میں بتاتا تھا جو خداوند نے گزشتہ دنوں میں میری زندگی میں کیا تھا. میں انہیں کہتا تھا یار میں بڑا پریشان تھا، مجھے کوئی ٹھیکہ نہیں مل رہا تھا رنگ روغن کا، اور میں دعا کر رہا تھا، اور پھر میں نے دعا کی تو خداوند نے ایک شخص کو بھیج دیا، اور جتنے پیسے میں نے خداوند کو بتائے تھے کہ اتنے پیسوں کا ٹھیکہ ملے اتنے پیسوں کا ملا. تو وہ طبلے والا کہنے لگا کہ بھائی جان واقعی اس طرح ہوتا ہے، خدا جواب دیتا دعا ہمارا؟ میں کہا ہاں یار کیوں نہیں دیتا، اگر تم دعا کرو گے تو خدا جواب دے گا. اب دیکھیے یہ ایک سمپل طریقہ ہے. آپ یہ نہ بتائیں کہ 7ویں مہر کب کھلے گی، وہ جو پیالے اوپر سے فرشتوں نے مکاشہ کتاب میں گرائے تھے اس کا کیا مطلب تھا. اتنی مشکل میں نہ پڑھیں کہ آپ الجھ جائیں. سادہ کلام ہے، نجات پانے کے لیے بڑی سادہ سی بات ہے. یسوع سی صلیب پر میرے لیے موا، اس نے میرے لیے خون بہایا، میں گناہگار تھا، اس کا خون اتنا پاک ہے کہ جب وہ میری زندگی پر آتا ہے اور جب یسوع میری زندگی میں آتا ہے تو میں سارے گناہوں سے پاک ہو جاتا ہوں. سمپل بات، اس کے اندر کوئی مشکل نہیں ہے. تو آپ اگر اس تجربے کو رکھتے ہیں تو یہی باتیں دوسروں کو بتائیں. تو وہ بھائی کہتا کہ وہ طبلے والا چلا گیا. خیر اگلی دفعہ جب آیا تو میں نے کوئی نئی بات بتا دی کہ یار میں وہاں پر گیا تو یہ مسئلہ پھنس گیا. اس نے کہا کہ جی ہم آدھا کام کروائیں گے، آدھا کسی اور سے کروائیں گے. آدھا پورشن، پہلا پورشن آپ کر لیں، اوپر کا پورشن جو ہے وہ ذرا ہم کسی اور طریقے سے کرانا چاہتے ہیں، کسی اور سٹائل میں. تو کہتا میں نے دعا کی کہ خداوند یہ کام میرے ہاتھ سے جائے نا، مجھے تو اتنے پیسوں کی ضرورت ہے. تو کہتے ہیں کہ اگلے دن جب میں گیا تو انہوں نے کہا کہ بھائی رات کو ہم نے فیصلہ کیا کہ آپ ہی کریں کام، ہمیں آپ پر اعتماد ہے. تو کہتا ہارمونیم والا کہنے لگا کہ پاجی تاڈے نال تے خدا بڑا چلتا ہے، سانوں تے نہیں خدا پوچھتا. میں کہا یار خدا تمہیں بھی پوچھتا ہے، خدا تم سے محبت کرتا ہے، لیکن تم اس کے حضور آؤ تو صحیح.
तुम उसके हुजूर अपने घुटने टेक कर दुआ तो करो, उसके कलाम पर कुछ निगाह तो करो। और वो कहता कि आहिस्ता आहिस्ता, उन्होंने कहा कि भाई साहब ऐसा नहीं हो सकता कि आप हमारी मुश्किलात के लिए जरा दुआ करें। कहता मैंने कहा यार बहुत अच्छा हो, दुआ करें। और कहता कि मैंने भाइयों के साथ मिलकर दुआ करनी शुरू की। आहिस्ता आहिस्ता हमने कलाम के 1-2 बाब पढ़ना शुरू किए, और वो तफसीर तो नहीं कर सकता था, लेकिन वो कहता मैं बाइबल के बिल्कुल सादा हिस्से जो मुझे पसंद थे मैं उनके साथ शेयर करता था। और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने कहा कि भाईजान हम चाहते हैं कि हम भी आपके साथ चर्च जाया करें, कलाम सुना करें। और उन्होंने, अब उन दोनों भाइयों ने बपतिस्मा भी ले लिया है। हालेलुया। क्या ये अजीब बात नहीं है? क्या ये हैरानकुन बात नहीं है? ज़बूर के अंदर हम पढ़ रहे हैं कि उसने बचपन से जो कुछ सीखा था अपनी जवानी में, उसने उसको इस्तेमाल करना शुरू किया, उसने खुदा के कामों का इजहार करना शुरू किया। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि अगर आपका टारगेट कुछ और है तो अपने टारगेट को चेंज करें। हमारे जहन में ऐसी कोई बात नहीं है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है अगर एक शख्स जमीन पर गुनाहगार शख्स तौबा करे तो आसमान पर फरिश्ते खुदा के सामने खुशी करते हैं कि एक शख्स ने तौबा की है, एक शख्स खुदावंद के पास आ गया। हम रोटी, कपड़ा, मकान, इससे आगे नहीं जा सके। हमारी सोच बस यहीं तक महदूद है। खाना कहां से मिलेगा, महंगाई बड़ी हो गई है, कपड़े कहां से खरीदेंगे, शादी आ रही फलानी, या क्रिसमस आ रहा है, या नया साल आ रहा है, या ईस्टर आ रहा है, कैसे करेंगे, क्या बनेगा, बस इससे आगे हमारी सोच गई नहीं। और इसीलिए हम तरक्की भी नहीं कर सकते। लिखा है इन चीजों के चक्कर में तो गैर कौमें रहती हैं। तुम क्या करो, तुम उसकी रासबाजी और उसकी बादशाही की तलाश करो, तो ये सब चीजें तुम्हें मिल जाएंगी। हमने बड़ा काम छोड़ के छोटे काम को पकड़ लिया। उल्टा करके ना पकड़े चीजों को, सीधा ही रहने दें। पहले उसकी बादशाही और उसकी रासबाजी की तलाश कर लें, ये सारी चीजें आपको ही मिल जाएंगी। जितने भी लोग हमारे पास दुआ के लिए आते हैं, कल भी रात में बैल हाथे में था, तो ये भाई जो थे, कल 2 इबादत थी, तो हमने आपस में सोचा, एक भाई हमें इंसिस्ट कर रहा था, मैंने भी इन्हीं के साथ जाना था, तो उन्होंने, उस भाई ने इंसिस्ट करना शुरू कर दिया कि यार यहाँ पे कोई बंदा नहीं मिल रहा, तो आपकी मेहरबानी आप आए। और मैं चला गया, और खुदावंद के शुक्र है कि वहां पे जाना फायदेमंद इसलिए हुआ कि उनके क्वायर का जो मेन इंचार्ज था, जो लीड करता था, उन्हें वो ही नहीं आया, और एक बहन जो उन्हें लीड करती थी वो भी नहीं आई। तो उन्होंने कहा कि यार अच्छा हो गया आप आ गए हैं, अब क्वायर भी आप ही लीड करें और कलाम भी आप ही सुनाएं। और मैंने रात को वहां पर क्वायर को भी लीड किया और रात को वहां पर खुदा का कलाम भी सुनाया। खुदा को पता था कि उनकी क्या जरूरत है, तो भाई साहब ने मुझे कहा कि ठीक है यार आप उधर चले जाओ, हम यहाँ पे संभालते हैं। तो खुदा इस तरह से काम करता है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि अपनी जिंदगी को देखें। हमें जरूरी है इस चीज को देखना कि हम अपनी लाइफ को किस तरह लेकर आगे बढ़ रहे हैं। क्या यही ख्यालात हमारे जहन के अंदर नहीं गर्दिश करते रहते, बिल कैसे देंगे, कल टींडे पकाए सन आज की पकाइए, बस यही कुछ है। लेकिन ज़बूर नवीस कहता है कि तू मुझे बचपन से सिखाता आया है और मैं अब तक तेरे अजायब का बयान करता रहा हूं। ऐ खुदावंद, जब मैं बूढ़ा और सरसफेद हो जाऊं तो मुझे तर्क ना करना, जब तक कि मैं तेरी कुदरत आइंदा पुश्त पर और तेरा जोर हर आने वाले पर जाहिर ना कर। एक खादम था, वो जब कहता कि अगर मैं एक शख्स को डेली खुदावंद के पास नहीं ना ले आता था, मुझे नींद नहीं आती थी। तो कहता कि एक दिन रात के 2 बज गए और कोई शख्स ऐसा नहीं था जिसे मैं कलाम सुनाता, और बारिश भी बड़ी तेज हो रही थी, और वो रोने लगा और वो घुटनों के बल हो गया। उसने कहा खुदावंद आज का दिन तकरीबन निकल ही गया है, अब सुबह हो जाएगी तो ये मेरा दिन जाया हो जाएगा, एक बंदा मुझे चाहिए जिसको मैं तेरी अंजील सुनाऊं। तो वो कहता थोड़ी देर बाद मेरे दरवाजे पे नॉक हुआ, भीगा हुआ शख्स कांप रहा था। उसने कहा भाईजान बारिश बहुत तेज है, मुझे छुपने की कोई जगह नहीं मिल रही, क्या आप मुझे अपने घर में थोड़ी देर के लिए उतार सकते हैं? उसने कहा भाई मैं तो दुआ ही कर रहा था कि कोई आया मैं उतारूं। और जब वो आया उसने उसके कपड़े सुखाए, इंतजाम किया, उसको अपने कपड़े दिए ताकि उसको ठंड ना लग जाए, उसको कॉफी पिलाई और साथ ही अंजीर ले आया। उसको कहा भाई क्या ही अच्छा हो कि बारिश के सच्चे मौसम में जब बाहर बारिश हो रही है हम जरा कलाम पे थोड़ी गुफ्तगू कर ले, कॉफी भी अच्छी लगेगी। उसने कहा हाँ जी, और उसने उसको निजात का पैगाम सुनाया और वो शख्स बच गया। उसने कहा जी मैं आपको बताऊं, मैं शराब लेने के लिए निकला था लेकिन मैं वहां तक पहुंच ही नहीं सका क्योंकि सब जगह पर पानी खड़ा हुआ। उसने कहा यार आज तुझे ऐसी मैं पिलाऊंगा जिसका नशा सारी उम्र ही रहेगा। हालेलुया। और वो नशे में टुन होकर बाहर गया। उसने कहा जी मजा आ गया। आपको पता है ये मैं जो है पाकरू की जो मैं है, इब्तदाई कलीसिया में माल की किताब में उन्होंने पी थी तो लोग कहने लगे ताजा मैं के नशे में है, जबकि पाकरू का ऐसा भाव उन पर था। हमने खुद अपनी आंखों से देखा है। गालिब मार्केट में हम लोगों ने कुछ लोगों को बपतिस्मे दिए, उसमें कुछ बहनें थी कुछ भाई थे। बपतिस्मे देने के बाद जब हम उनको प्रेयर रूम के अंदर लेकर आए, जैसे ही हमने दुआ करनी शुरू की, इस तौर से वहां पर खुदा की जूरी छा गई। हम सब लोग थे वहां पर, इस तौर से खुदा की जूरी छा गई कि जितने भी लोगों ने बपतिस्मा लिया था सब गैर जुबानें बोलने लगे। और
آپ یقین کریں گے کہ وہ سلسلہ کب تک جاری رہا؟ 3 دن تک. کتنے دنوں تک جی؟ 72 گھنٹے. ان بہنوں اور بھائیوں کو اٹھا کے ان کے گھر چھوڑ کے آئے. وہ ایسی حالت میں تھے اور غیر زبانیں بول رہے تھے. ان کو جا کے ان کے بستروں پہ لٹا دیا. وہ لیٹے ہوئے بھی غیر زبانیں بول رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے ہمیں فرشتے نظر آ رہے ہیں, خداوند یسوع مسیح ہمیں پیار کر رہے ہیں اور ہم عجیب منظر دیکھ رہے ہیں, خداوند کا جلال دیکھ رہے ہیں, خدا کا تخت لگا ہوا ہے. عجیب و غریب باتیں انہوں نے بتائی. تو یہ تازہ مے کا نشہ ہے. ہماری رسائی اس تک تب ہوگی جب ہم اس کی طرف رجوع کریں گے, جب ہم اس کے خواہاں ہوں گے, جب ہم اس کی خواہش اپنے دل کے اندر پیدا. تو کبھی یہ پلاننگ کی ہے کہ آؤ بچوں سارے مل کر بیٹھیں اور خدا کے پاک روح کو مانگیں اور خداوند سے کہیں کہ خداوند ہمیں اپنے روح سے بھر معمور کر دیں. یہ خواہش بھی تو پیدا کریں کہ چرچ جانے کے بعد بھی آج دعا ہی ہوگی. بچوں آج چڑیا گھر نہیں جانا, دعا ہی کریں گے, پاک روح کا مسا لینا ہے. ہمارے اندر یہ خواہش کاش پیدا ہو جائے. اور جس دن ہمارے اندر ایک خواہش پیدا ہو گئی, آپ یقین مانیں ہم عظیم لوگ ہیں, ہم عظیم تر بن جائیں گے. پریز دی لارڈ. عظیم اس لیے ہیں کیونکہ خداوند کے لہو سے ہم دھل چکے ہیں. لیکن جب خدا کا پاک روح ہمارے اندر آ جائے گا تو ہم عظیم تر بن جائیں گے, کیونکہ ہم اس کی گواہی دینے کے قابل ہو جائیں گے. تو خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کا زاویہ موڑیں, اپنی زندگی کے رخ کو بدلیں اور خداوند کی گواہی دینے کی طرف آ جائیں. جتنی زیادہ آپ گواہی دیں گے آپ کے اندر انرجی آتی جائے گی, آپ محسوس کریں گے. جب میں نے توبہ کی, میرے خاندان کے بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے, میں ایک شرمیلا آدمی تھا, ہوں ابھی بھی, لیکن خداوند کی دلیری ایسی ہے کہ میں لوگوں کے سامنے اب کھڑا ہو جاتا ہوں, مجھے شرم نہیں آتی. پہلے میں بہت شرماتا تھا, اگر کوئی مہمان آ جاتا تھا میں چھپ جاتا تھا. پترس کا بھی کچھ ایسا ہی حال تھا. پترس بھی بڑا شرمیلا بندہ تھا, عجیب پرسنالٹی تھی پترس کی, غصہ بھی بہت کرتا تھا, جلد باز بھی بہت تھا, شرمیلا بھی تھا. لیکن جب خداوند یسوع مسیح اس کے اندر اس طور سے آگے پاک روح کی صورت میں, جیسے اعمال کی کتاب میں ہم نے پڑھا ہے, تو لکھا ہے وہی شخص جس نے یسوع کا انکار کر دیا تھا وہ دلیری سے کھڑا ہو گیا اور اس نے ایسا واز کیا کہ اس کے ایک ہی واز سے 3000 لوگوں نے توبہ کر. تو میرا حال بھی ایسا ہی تھا, مجھے کلام کا پتہ ہی نہیں تھا کلام شروع کہاں سے ہوتا ہے, ختم کہاں پہ ہوتا ہے. اور میں نے بائبل کو, جب میں چرچ جانا شروع ہوا, میری زندگی کے اندر تبدیلی آئی, میں نے کلام سیکھنا شروع کیا, تو میرے اندر یہ خواہش پیدا ہوئی کہ یار میں لوگوں کو بتاؤں. نیو گارڈن میں میرے چاچا رہتے تھے, میں ان کے گھر گیا تو میں ایسے ہی باتیں کر رہے تھے. میں نے کہا چلو جی آج دعا کریں. کہنے لگے ہے دعا, اچھا چلو کر لینے. اور دعا شروع ہوئی, بیٹھے, انہوں نے کہا یار پتہ نہیں کی کرے گا. میں نے کہا جی آپ پرات لے کے آئے. کہتے پرات, دعا دا پرات نال کی تعلق ہے. میں کہا جی گیت گاواں گے. میں کہا اچھا, کیونکہ تبلا تبلا تھا نہیں. پرات پکڑی, میں نے 2-4 گیت گائے ان کے ساتھ مل کے, انہیں بڑا اچھا لگا, انہوں نے کہا بھی بہت اچھا. پھر میں نے کلام نکالا اور میں نے سوچا کہ خداوند مجھے کلام تو سنانا آتا نہیں ہے, میں کیا کروں. تو میں نے کیا کیا, جو پادری صاحب نے کلام سنایا تھا صبح میں سن کے آیا تھا سنڈے کو, میں نے وہی کلام انہیں سنا دیا. وہ کہنے لگے یار تے کمال کر دیا آپ نے. تو ایسا ہمارے بھی یہاں پہ کئی لوگ ایسے کئی سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں, وہ یہاں پہ آتے ہیں, کلام سنتے ہیں, مختلف جگہوں پہ ہم جہاں کلام سناتے ہیں وہ ڈائری لے کے پہنچتے, لکھ لیتے ہیں اور آگے جا کے لوگوں کو سنا دیتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی نیکسٹ آپ نے دوبارہ بھی آنا ہے, ہم اور لوگوں کو بھی بلائیں. تو پیچھے وہ میری خالہ بیٹھی ہوئی ہے, میری پھپھو بھی لگتی, ان کو بلا لیا, ان کی فیملی کو بلا لیا. انہوں نے کہا بھی اس شہزاد آندا دعا کردا بڑی اچھی, تو تسی بھی آنا. جی اچھا, یہ بھی اپنے بچوں کو لے کے آ گئی, اپنے شوہر کو لے کے آ گئی. تو ہم نے دعا کی اور برکت ملی. آہستہ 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 اس میٹنگ کا پھیلاؤ بڑھتا گیا اور وہ جگہ کم ہو گئی. 30-35 لوگ وہاں پر آنا شروع ہو گئے اس گھر میں, چھوٹا سا سین تھا. اور پھر پادری صاحب بھی وہاں پہ پہنچ گئے. پادری صاحب نے کہا یار سنیا تو کلام سنا رہا ہے آج کل. میں کہا جی اچھا. میں کہا ہیں ہوں کی ہوئے گا, پادری صاحب کے سامنے کیسے کلام سناؤں گا, یہ تو میری غلطیاں پکڑ لیں گے. تو میں نے ان سے کہا کہ جی آج پھر آپ ہی کلام سنائے, ہم گیت گائیں گے, پرات بجائیں گے, آپ کلام. انہوں نے کہا نہیں بھائی میں نے سننا ہے کہ تو سناتا کیا ہے. میں گھبرا گیا, میں کہا چلے جی خیر. پھر میں نے وہی کلام سنایا جب میں صبح سن کے آیا تھا. اگر آپ کو کچھ نہیں آتا تو آپ جو میں سنا رہا ہوں آپ جا کے سنا دیں, اس سے بھی کام ہوتا ہے. اس سے ہوتا کیا ہے, جب آپ سنا ہوا کلام آگے کسی کو سنا دیتے ہیں وہ یاد رہتا ہے, پھر بھولتا نہیں. ایک دفعہ سنا دے نا تو پھر بھولتا نہیں. تو میں نے جب کلام سنایا, بھائی نے کہا یار کلام تو بہت اچھا سنایا لیکن ایک غلطی کی ہے آپ نے. میں نے کہا جی وہ ایک تو ہے کہ تسی میٹنگ بہت لمبی کی تھی, 3 گھنٹے کی میٹنگ, 1.5 گھنٹہ پونا 2 گھنٹہ ہم نے پرات کے اوپر گیت گائے اور وہ گاتے بھی تھے. تو پادری صاحب نے کہا یار بات یہ ابھی یہ سارے جوش میں ہیں, یہ نئے نئے ہیں, یہ آپ کے ساتھ آئیں گے بھی لیکن آہستہ آہستہ یہ غائب ہونا شروع ہو جائیں گے. تو آپ اپنی میٹنگ کو اتنا چھوٹا کریں کہ لوگوں کو ٹائم کا پتہ بھی نہ چلے اور انہیں برکت بھی مل جائے. میں نے کہا جی ٹھیک ہے. ہم نے اپنی جو پرستش کی ڈیوریشن تھی اس کو تھوڑا کم کیا کیونکہ ہم ایک گھر میں عبادت کر رہے تھے, اس کو چرچ سیٹ اپ نہیں تھا. اور آہستہ آہستہ کیا ہوا کہ خداوند نے اس میٹنگ کو تبدیل کر دیا. قاضی صاحب نے کہا یار اگر میں آپ کو ڈھولک لے دوں
تو ढोलक आप बजा लेंगे। मैं कहा जी मैं तो परात ही बजाना, ढोलक तो नहीं बजाता। उन्होंने कहा यार ढोलक ले दूंगा तो ढोलक बजा भी लोगे, खुदावंद मदद करेगा। मैं कहा चलो फिर ला दो। इन्होंने ले दी वो ढोलक, आज भी हमारे पास पड़ी हुई। और वो ढोलक मैंने बजानी शुरू की, आहिस्ता आहिस्ता मेरा हाथ सीधा हो गया उसमें। शुरू में मैं गलत होता था, उखड़ जाता था, सारे हंसते थे। मैं कहा हंसो कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा। और एक ही मीटिंग के बाद 2-3 मीटिंग्स में हमने देखा कि मेरा हाथ ठीक हो गया, मैं आराम से ज़बूर गीत बजा लेता। टारगेट अगर ये है कि हमने खुदावंद के लिए काम करना है तो फिर हालात जो है वो आपको रोक नहीं सकेंगे। खुदा आपके हाथों को भी चला देगा, खुदा आपके जहन को भी चला देगा, खुदा आपकी जुबान भी खोल देगा। मैं हकला के बोलता था, इतनी ज्यादा हकलाहट थी कि मैं कई दफा अटक जाता था। तो बस मैं कहना तुम समझ तो गए होगे, और वो कहता था आहो यार थोड़े बहुत। ये हालत थी। स्कूल में मैंने कभी सबक सुनाया नहीं था, क्योंकि टीचर कहती थी कि ये तो पूरा पीरियड भी इसके लिए कम है, अगर इसको बुला लिया तो बस ये पहले जुमले पे फंस जाएगा, आ का बाबा कहता रहेगा। उसने कहा बेटा आप लिखा करें, तो मैं लिखता था। लेकिन जब मैं खुदावंद में आया, मैंने कहा खुदावंद मैं तो कलाम सुनाना चाहता हूँ, लेकिन मैं कैसे सुनाऊं, मैं तो बड़ा। खुदा ने कहा कोई बात नहीं, आते जुबान भी खोल दो। और एक इबारत में मैंने अक्सर ही बताया कि इबारत में हम गए थे मरीदके में, वहां पर उन्हें बताया कि खुदावंद यीशु मसीह से मेरी पर्सनली मुलाकात हुई है, तो मैंने तौबा की। उसने कहा यार ये तो बड़ी गवाही है, आप लोगों के साथ शेयर करें। तो मैंने कहा जी ये मेरी जुबान का मसला आप खुद ही बता दें। उन्होंने कहा यार जरा यीशु तेनू शिफा दे सकता है, तेरी जिंदगी चाहे काम कर सकता है, वो तेरी जुबान नहीं खोल सकता। मैं कहा जी खोल सकता है, तो कहना फिर यीशु का नाम खलो जा। मैं स्टेज पे खड़ा हुआ, मैंने बोलना शुरू किया और मैं बोलता ही गया। फिर उसके बाद नहीं मैं अटका, क्योंकि मेरे दिल के अंदर ये ख्वाहिश पैदा हो चुकी थी कि मैंने खुदा का कलाम सुनाना है। तो फिर कौन सी रुकावट रहनी थी? खुदा ने जुबान भी खोल दी, खुदा ने अक्ल भी खोल दी। लिखा है फिर उसने उनके ज़हन को खोला ताकि कलाम मुकद्दस को समझें। कुछ लोग कहते हैं जी हमें बाइबल समझ नहीं आती, अगर नहीं समझ आती तो खुदा के जरूर बैठ कर कहें खुदावंद मुझे समझा, क्योंकि लिखा तो उसी ने है, लिखाया तो उसी ने है। तो जिसने लिखाया है, जिसके पास इसके कॉपीराइट्स हैं, उसके पास चले जाए। कॉपीराइट तो खुदा के पास ही है ना। पाकरू ने लिखवाया है तो खुदा से कहें, पाकरू से कहे पाकरू मुझे समझ नहीं आ रही, मुझे समझा। और फिर ऐसे हुआ कि हम लोगों को कलाम सुनाने लग गए। और फिर तकरीबन 1 साल के बाद मैं पाई साहब से खिदमत करनी शुरू हो गया था। और मैं मुक्ति जगह पर जाकर सिर्फ गवाही ही सुनाता था, कलाम नहीं सुनाता था, कलाम यही सुनाते थे। तो हमने ऐसा सिस्टम बना लिया था कि 15 मिनट 10 मिनट की मैं गवाही देता था, उसके बाद ये 20 मिनट का उठ के कलाम सुना देते थे, और खुदावंद का जलाल बड़ा जाहिर होता था। तो मैंने देखा कि गवाही से बहुत से लोगों की जिंदगी में तब्दीली आई। मैंने लोगों को ये बताया कि किस तरह से मैं खुदावंद के पास आया हूँ। आप भी ये बस बताएं लोगों को, सिंपल सी बात। और होगा क्या, ये चर्च भरना शुरू हो जाएगा और लोग आना शुरू हो जाएंगे। आप लोगों को ये ना कहें कि यार चर्च चल और चर्च चल। मैंने देखा लोगों को जिद करते लोग, और यार आज की तू मेरे चर्च चलना, आज की तू मेरे चर्च चलना। ये कोई तरीका नहीं, वो आपसे चिढ़ जाएगा। तरीका ये है कि उसको निजात की बाबत बताएं, उसको कलाम की बातें बताएं। वो कहेगा यार तू किहड़े चर्च जाना, सीखोगे फिर अगली बारी फिर तुसी मैनू लेना आ जाना। समझे? जब वो कायल होगा तो वो आपको घर से लेने आएगा। जब आप उसे जबरदस्ती कायल करेंगे तो आप घर पे उसे लेने जाएंगे तो वो मिलेगा नहीं। तरीका मैं आपको सिखा देता हूं, आगे आप अमल करना आपका काम। जस्ट गवाहियां बताएं उसे यार खुदावंद का शुक्र, आज मैं चर्च गया, मैंने वहां पे ये कलाम सुना है। लेकिन होता ज्यादातर ये है, जैसे चर्च से बाहर जाते हैं, बीवी कहती आज बड़ा अच्छा कलाम से, कहता अच्छा तो ऐसी लेकिन है की सी। अच्छा तो बहुत था, मुझे बड़ा मजा आया, लेकिन था क्या, टॉपिक ही भूल जाते हैं, किसी को क्या बता। इसलिए याद रखने की कोशिश करें। जब आप याद रखेंगे आप आसानी लोगों को बताएंगे। आप कहेंगे यार मैंने देखा, यार मैं पतरस की ये बात सुन के हैरान हो गया, तो पतरस को खुदा ने इस तरह से, मैं तो समझता था कि ये बात ऐसे, लेकिन ये तो ऐसे। आहिस्ता आहिस्ता वो शख्स कायल हो जाएगा। मैं मूलबूटी में एक बहन थी, मेरी एक कजन है जो यहाँ पे आती भी रही है, वो जाकर जो कलाम सुनती थी हमसे, वो जाके अपनी उस सहेली को बताती थी। वो इतनी कुछ ज्यादा मुतजस्सिस हो गई, उसने कहा मैं तेरे भाई को मिलना चाहती हूँ। ऐसी बातें उसे कैसे पता चल जाती हैं, कहां से सीखता है ये बात। और उनके घर में सिर्फ तजस्सुस की वजह से ही मैं पहुंच गया, और वहां पर भी 2 बंदों को हमने बपतिस्मा दिया। वो बातें सुन सुन के पहले ही कायल हो चुकी थी, मैंने बस जाके उसको बरकत ही दी। मैं कहा बाजी बपतिस्मा दी, तौबा करें, खुदा उनके पास आए। उसने कहा जी मैं तो पहले तैयार था, हमने उसे बपतिस्मा दी। ये बड़ा आसान काम है, और जब आप ये करना शुरू कर देंगे, आप देखेंगे आपकी लाइफ के अंदर एक अजीब तब्दीली आएगी, आप खुशी से भर जाएंगे। लोग आपसे पूछेंगे कि आप इस दुनिया में नहीं रहते, आप पर परेशानियां नहीं आती? आप कहेंगे परेशानियां आती हैं, लेकिन मुझे पता है कि खुदावंद मेरे साथ है। हालेलुया। मुझे पता है कि किराया देने वाला है, टाइम नजदीक आ गया है, कल किराया देना, पैसे नहीं है,
لیکن خدا کہیں نہ کہیں سے مہیا کر دے. مجھے پتا ہے وہ شخص آپ کی اس گواہی کو دیکھ کر، آپ کے ایمان کو دیکھ کر، آپ کے توکل اور بھروسے کو دیکھ کر خود بھی ایمان میں کھڑا ہو جائے. اگر آپ یہ دعویٰ کریں کہ میں چرچ جاتا ہوں، میں ریگولر جانے والا ہوں، اور آپ اس شخص سے بھی برے کمنٹس دیں اسے، یار حالات بڑے پیڑے، وہ کہے گا یار جڑے چرچ جانا بس ایہو ہی جائے، میں نہ جاؤں، کیونکہ اس کو جانے سے فائدہ تو کچھ ہو نہیں رہا. تو یہ جو زبور ہے اس چیز کے لیے ہمیں ابھارتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر جو کچھ سیکھ چکے ہیں، ضروری نہیں کہ آپ باہر سے ڈاکٹریٹ کر کے آئیں گے تو آپ لوگوں کو کلام سنائیں گے. کلام سنائیں تو بڑی سادی سی بات. جب آپ لوگوں کو ون کرنا شروع کر دیں گے، اگر آپ فلپس کے تعلق سے پڑھیں اور خداوند کے ساتھ جو مشہور ترین شاگرد پترس ہے، اس کا بھائی اندریاس، اس کے تعلق سے، اندریاس کے تعلق سے پڑھیں تو اندریاس کی بات حیران کن ہے کہ اس نے کبھی ممبر پر کھڑے ہو کے، پلپٹ پہ کھڑے ہو کے کلام نہیں سنایا. کہیں وہ نظر ہی نہیں آتا بڑے مجمع کے اندر کلام سناتا ہوا. وہ دو تین لوگوں کو یسوع کے پاس لے کے آتا. خداوند لکھا ہے 2 شخص اس سے ملے، انہوں نے کہا ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا آؤ میں ملا دینا. یسوع کے پاس لے آیا کہ خداوند یہ 2 بھائی ملنا چاہتے ہیں. بس اتنا سا کام کرتا تھا. آہستہ آہستہ لوگوں کے گھروں میں، آپ جس گھر میں جاتے ہیں، جس فیملی میں جاتے ہیں، وہاں پر جا کے شیئرنگ کریں. ایک تو گفتگو کا ماحول بدل جائے گا، آپ کو موقع ملے گا کہ وہاں پر خداوند کے تعلق سے کچھ باتیں کر سکیں. خداوند میری زندگی میں بھائی صاحب آج کل یہ کر رہا ہے، میں تو دعا کرتی نہیں تھی، میں تو چرچ ہی نہیں جاتی تھی، لیکن جب سے میں چرچ جا رہی ہوں، جب سے میں دعا کر رہی ہوں، جب سے میں کلام پڑھ رہی ہوں، میری زندگی کے اندر بڑی تبدیلی ہے. میں چاہتی ہوں باجی میں آپ کے ساتھ مل کر دعا کروں. یہ اچھا، آپ کی کون سی ضروریات ہیں، آئیے ہم ان کے لیے دعا کریں. اور جب آپ اس کے ساتھ مل کر دعا کریں گے، میں ڈیفینیٹلی بات کرتا ہوں خدا معجزہ کرے گا. کیوں؟ کیونکہ خدا اس بہن سے بھی محبت کرتا ہے. خدا اس بہن کو بھی لانا چاہتا ہے، اس کو بھی بچانا چاہتا ہے. اس کی خاندان کی بھی خدا کو اتنی فکر ہے جتنی آپ کی. تو اس نے یہ درخواست کی کہ جوانی کے اندر میں کلام سنا رہا ہوں، لیکن جو ریکویسٹ اس نے کی ہے کہ بڑھاپے تک بھی خداوند تیری یہ برکت میرے ساتھ چلے. جب میں سر سفید ہو جاؤں، جب میری ہڈیاں کمزور پڑ جائیں، تب تک، جب تک میں زندہ ہوں، میں آئندہ آنے والی نسلوں کو بھی تیرا کلام سناؤں. کیسی خواہش ہے! کیا آپ کو اچھی لگی اس کی بات؟ کتنوں کو اچھی لگی؟ اب اس پہ عمل کتنے کریں جو بتائیں گے کہ خداوند نے میری زندگی میں یہ کیا ہے. اگر آپ ایسا کریں گے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، آپ خود آ کر ہمیں گواہی دیں گے کہ بھائی میں تو حیران ہو گیا، خدا میرے وسیلے سے ہی معجزے کر رہا ہے. جو معجزے کرتے ہیں ان کے سینگ نہیں ہوتے، یا جو معجزے کرتے ہیں کہ وہ 12 فٹ کے لوگ نہیں ہوتے، وہ ہم لوگوں میں سے ہی. معجزے در حقیقت لوگ نہیں کرتے، خدا کرتے ہیں. ہم ایمان رکھ کے صرف خدا کو کہتے ہیں، باقی کام تو خدا نے کرنا. میں اکثر یہ مثال دیتا ہوں، ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ شاید یسوع مسیح کے جوئے کے تعلق سے خداوند یسوع مسیح نے کہا میرا جوا ہلکا اور ملائم ہے. تو میں خداوند سے کہتا تھا خداوند یہ تو بڑا مشکل ہے، تو کلام میں لکھا ہے کہ بڑا ہلکا ہے، ہلکا کیسے ذرا سمجھا دو سکے. خدا نے کہا یار اس جوئے سے جو تو میرے نال آ جائے گا نا، سارا پار میں آ چکا ہوں. جوئے میں فریم کے اندر 2 بیل لگائے جاتے ہیں، دونوں بیلوں کے اوپر برابر کا وزن ہوتا ہے. تو جب یسوع کے ساتھ ہم جوئے میں جت جاتے ہیں تو یسوع سارا وزن خود اٹھا لیتا ہے، ہمیں بس ساتھ چلنا ہوتا ہے. اتنی سی بات، ہم ساتھ چلتے ہیں. سارا پار یسوع ہے، اپنی ساری فکریں اس پر ڈال دو کیونکہ اس سے تمہاری فکر ہے. اور جب ہم اس کے ساتھ چلتے رہتے ہیں، خدا سارا کام خود کرتا ہے. جب میں اپنے باپ کے ساتھ سودا صرف لینے کے لیے جاتا تھا تو میرا باپ سارا سودا خود اٹھاتا تھا، اور ایک ہلکی سی چپس کا پیکٹ یا کوئی ایسے شاپنگ میں بالکل ہلکا سا تھا، وہ مجھے پکڑا دیتا. میں بڑا خوشی ہوتا تھا کہ سودا لے کے آ رہے ہیں، اسی لے آئے ہیں. وزن سارا بھاپ اٹھاتا تھا، نمبر میرے بن جاتے. میں کہتا تھا جی میں نے کیا ہے، دیکھیں میں سودا لے کے آیا. ہم بھی ایسے معجزہ خدا کرتا ہے، ہم کہتے ہیں میرے ہاتھ رکھنے سے بھی. تو آپ کے وسیلے سے بھی جب کرنے خدا نے ہے تو پھر کوئی بھی کر سکتا ہے. آپ بھی کر سکتی ہیں، آپ بھی کر سکتے ہیں. آپ نے صرف کہنا ہے. خداوند اس بہن کی یہ پرابلم ہے، اس کے پیٹ میں رسولی ہے، ہم مل کر دعا کرتے ہیں کہ یسوع کے نام سے رسولی غائب ہو جائے. تو جب خدا نے کرنی تو خدا کر دے گا، آپ نے صرف ایمان رکھنا. آسان بات ہے کہ نہیں؟ میں آپ کو آج اس بات کے لیے ابھارنا چاہتا ہوں کہ آپ نکلیں اپنی فیملیز میں، اپنے دوستوں میں، جہاں آپ کھڑے ہوتے ہیں، جہاں پر آپ کی رفاقت ہے، ان لوگوں کو بتانا شروع کریں، شیئرنگ کریں ان کے ساتھ، اور آپ دیکھیں گے کہ حیران کن نتائج آئیں گے. یہاں پر کچھ لوگ آتے تھے، انہوں نے جا کر گواہیاں بتائیں، انہوں نے کہا اپنے پادری صاحب کو ہمارے پاس لے کے آؤ. خدا نے اپنا جلال وہاں پہ بھی ظاہر کیا. تو آپ اپنے آپ کو محدود نہ کریں ہلدی، مرچ اور گرم مسالے میں، کپڑوں میں، مکان میں. آپ اپنے آپ کو تھوڑا بڑھائیں. جیسے یبیز نے دعا کی تھی نا میری حدود کو بڑھا، تو آپ بھی خدا سے کہیں خداوند میں ان سوچوں سے آزاد ہونا چاہتا ہوں، کیونکہ نمک مرچ تو ختم ہوتا ہی رہے گا، یہ تو ہر مہینے مک جاتا ہے. کبھی ایسے ہوا کہ آپ لے کے آئے تو پھر بوتل بھری ہی رہے، یعنی تو ہر مہینے مکنا ہے تو پھر فکر کا دی. کیوں جی؟
اگر آپ آٹا پیپے کے اندر لا کے ڈال دیں اور پھر بے فکر ہو جائیں کہ 5 سال چلے گا، ایسے نہیں ہوتا۔ تو جس چیز نے ختم ہو جانا ہے بار بار، اس کے لیے بار بار فکر کرنے کی کیا ضرورت؟ میں لوگوں کو یہ بتاتا ہوں، ایک بندہ کہتا سر جی تمہیں فکر نہیں ہوتی، میں کہ ہوندی ہے، کہتا پھر تسی کر دو، میں کہ میں یسو دے دینا، کہتا وہ کی کرتا ہے، میں کہ موزہ کر دینا، وہ میری فکر لا کے انہوں خوش کر دینا، یہ تو بڑی گل۔ تو آپ بھی ایسے ہی کریں، خوش رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، خون بنائیں، بلڈ پریشر سے آزادی پائیں، شوگر سے آزاد ہو جائیں، دل کی بیماریوں سے بچ جائیں۔ خوش رہنے سے ہوتا ہے، خوش رہنے سے آپ کا امپریشن اچھا پڑتا، لوگوں لوگ کہتے ہیں یار یہ بندہ بڑا خوشحال لگتا ہے۔ کئی لوگ ہم سے 3-3 لاکھ روپیہ مانگ لیتے ہیں، کہتا ہے خوش ہے تو بڑا پیسہ ہونا، کہتا بھائی جان بس تھوڑی سی مدد چاہیے، میں نے کہا جی، کہتا 3 لاکھ دے دیں، میں نے کہا ادھر آئے دعا کریں، میں کیسے بینک کو میں کیسے بینک کو جانتا ہوں جس میں پیسے پیسہ میرا بڑا اکاؤنٹ ہے؟ میں نے کہا جی وہ کہڑا بینک ہے؟ میں کہا جی آؤ گھٹنے ٹیکو، اسے نہ شاید چیک دے گا۔ میں کہا بھائی پولوس اصول کہتا ہم کنگال سے معلوم ہوتے ہیں، لیکن ہم نے بتھیروں کو امیر کر دیا، ہم نے دیکھا یہ تجربہ کیا، ہم نے لوگوں کو دعائیں دی، لوگوں کو 4-4 5-5 6-6 لاکھ روپے مل گئے، مکان مل گئے، ہم نے نہیں دی بھائی انہیں، صرف ہم نے ہیڈ ڈپارٹمنٹ کے اندر ان کو جا کے ان کی شکل دکھائی ہے کہ خداوند جی یہ بندہ آیا ذرا ہیلپ کر دے، خداوند نے اس کا کام کر۔ آپ بھی کریں ایسا، یہ مشکل نہیں ہے، آپ انجوائے کریں گے ان چیزوں کو، آپ کا دل کرے گا دعا کرنے کے لیے، آپ کا دل کرے گا کلام پڑھنے کے لیے، آپ کا دل کرے گا گواہی دینے کے لیے، آپ گیت گانے کے لیے متحرک ہو جائیں گے، پرستش اور شادمانی کے نغموں سے آپ بھر جائیں گے۔ یہ ایک عجیب دنیا ہے یار، اب کیسے ہوگا؟ یہ ایڈونچر ہے۔ لوگ مری جاتے ہیں نا پہاڑ دیکھنے کے لیے کہ ہیں ٹلانا کیویں اتر رہی ہیں، گڈی کیویں چڑھ رہی ہے، بڑے بڑے مشکل نام ہے۔ کہاں گئے تھے بھائی ہم لاسٹ ٹائم؟ ٹھنڈیانی۔ تو بھائیوں نے بتایا کہ جی بہت خطرناک کھائیاں تھیں وہاں پہ، اور ایسے گاڑی جاتی تھی اور ایسے چڑھتی تھی، چڑھائی بڑی مشکل تھی۔ تو ایماندار زندگی جو ہے، ایماندارانہ زندگی، خدا پر بھروسہ کرنا ٹھنڈیانی سے بھی خطرناک، ٹھنڈیانی سے بھی زیادہ مزہ آتا ہے۔ کرایہ ہے نہیں، ہم کل دینا، او کیسی کھائی ہے، کیسی چڑھائی ہے، کیویں چڑھا گا میں؟ اور یسوع ہاتھ پکڑتا اور اس چڑھائی پہ لے جاتا ہے، ایلا پھڑ 10,000، ایلا پھڑ 15,000، ایلو جی پا جی، ٹائم پہ دے دیتے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ سو آئیے اپنے آپ کو متحرک کریں گواہی دینے کے لیے۔ خداوند سے کہیں خداوند میں تجھ سے برکت پانا چاہتا ہوں، برکت پانا چاہتا ہوں، آج مجھے برکت دے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم کچھ دیر کے لیے بھائی صاحب کے ساتھ مل کر دعا کریں۔ ہم ہیلیلویا کا کورس ہم گائیں گے، آپ لوگ دعا کریں۔